میں آپ لوگ کو بتاتی ہوں کہ میرے پاس پیور ہنی ہے, تو آپ کے پاس کوئی بھی ہو آپ اسے استعمال کریے, کوشش کریے کہ پیور ہی ہو, کیونکہ یہ جو نیچرل انگریڈینٹس ہوتے ہیں ان کا ریزلٹ اس صورت میں زیادہ آتا ہے جب آپ کے پاس چیزیں خالص ہوں. اچھا بس دونوں چیزیں ہم نے ہم وزن لی ہے اور اس کو اچھی طرح سے ہم نے مکس کرنا ہے. یہاں پہ یہ بات نوٹ کرنے والی ہے کہ اس کو آپ نے یہ نہیں کہ بس ہلکا سا مکس کیا اور اپلائی کر دیا, آپ نے بہت اچھی طرح سے اس کو اپلائی کرنا ہے. اس کے اندر چھوٹے چھوٹے سے ببلز بن جائیں گے, جب تک وہ ختم نہیں ہوں گے یہ کریم کی شکل میں نہیں آئے گی. بہت اچھی طرح سے اس کو مکس کریے, ایک دو منٹ لگ جائیں گے آپ کو مکس کرتے ہوئے, دین آپ اسے اپلائی کریں. جب تک میں اس کو مکس کرتی ہوں آپ لوگوں کو اس کو اپلائی کرنے کا طریقہ بتاتی چلوں کہ اس کو آپ نے بنا کے رکھ لینا ہے. جیسا کہ میں نے بتایا آپ اسے دو ہفتے کے لیے بنا کے رکھ سکتے ہیں فریج کے باہر یا فریج کے اندر. تو اسی حساب سے آپ قریب تین تین چمچ دونوں چیزیں لے لیجیے. ہم وزن تھوڑا سا بنائیے, آپ اسے اپنے ہاتھوں پہ اپلائی کریں, پاؤں پہ اپلائی کریے, گردن پر بھی اپلائی کر سکتے ہیں, چہرے پر اسے اپلائی مت کیجیے کیونکہ آپ چہرے پر جو ہے وہ گلوز نہیں پہن سکتے, کیونکہ اس کا کمپلیٹ پروسیس جو ہے وہ اپلائی کرنے کا یہ ہے کہ آپ اسے اپنے ہاتھوں پہ لگا کے دو منٹ کے لیے مساج کریں. میں آپ کو کر کے بھی دکھا دوں گی لیکن تب تک میں ویڈیو کو شارٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو میں باقی کی چیزیں آپ کو بتاتی چلوں. اپنے اپنے ہاتھوں پر اس کریم کو لگانے کے بعد ایک دو منٹ تک مساج کرنا ہے کہ یہ مٹیریل یہ کریم اچھی طرح سے آپ کی اسکن کے اندر جذب ہو جائے. دین آپ نے واش کیے بغیر اپنے ہاتھوں پہ سوتی دستانے پہن لینا ہے جو کہ ہم سردیوں میں پہنتے ہیں. ایک ہوتے ہیں پلاسٹک کے گلوز ہوتے ہیں, ایک شاپر نما گلوز ہوتے ہیں جو کلر وغیرہ لگانے کے لیے ہوتے ہیں. اگر آپ کے پاس سوتی دستانے فی الحال نہیں ہے تو آپ پلاسٹک کے پہن لیں, بٹ کیونکہ موسم بدل گیا ہے تو اس سے آپ کے ہاتھوں کو پسینہ آئے گا, وہ نہ پہنے اپنے سوتی دستانوں کا جو ہے وہ استعمال کرنا ہے. یہ دیکھیں کریم کی شکل میں آ گئی ہے, تو اسے اب آپ نے تھوڑا سا جتنی مقدار میں اپنے ہاتھوں پہ اپلائی کرنا ہے میں آپ کو دکھا دیتی ہوں. بالکل کریم کے جتنی کوانٹٹی لیں جتنا ہم لوشن اپنے ہاتھوں پہ لگاتے ہیں, اور اسے اپنے ہاتھوں پہ آپ نے اپلائی کر لینا اور دین آپ نے اس کا مساج کرنا ہے اپنے ہاتھوں پہ اچھی طرح سے. آپ پیروں پہ کرنا چاہتے ہیں آپ پیروں پہ بھی اپلائی کریے, کیونکہ اس میں شہد ہے تو ساری رات آپ کے مطلب چہرے پر لگانے سے چپ چپ ہوگی. تو ہاتھوں پہ تو ہم گلوز پہن لیں گے اس کی ٹینشن نہیں, اور یہ ویسے بھی آپ کے ہاتھوں کے اندر جذب ہو جائے گا, پھر اس میں آئل ہونے کی وجہ سے یہ آپ کے ہاتھوں پہ زیادہ چپ چپ بھی نہیں کرے گا. ٹھیک ہو گیا, ایک دو منٹ اچھے سے مساج کر لینے کے بعد آپ اپنے ہاتھوں پہ سوتی دستانے پہنے اور آپ سو جائیں. صبح اٹھ کے آپ نے نارمل پانی کے ساتھ صابن سے اپنے ہاتھ دھو لینے, اور یہ آپ دیکھیں گے ایک ہی رات کے استعمال سے نیکسٹ ڈے آپ اس کو اپنے ہاتھوں کو چیک کریے گا کہ ان میں کتنی سافٹنیس ہوگی اور آپ کے ہاتھ ایک دم سے چمکدار صاف شفاف ہو جائیں گے. اگر آپ اس کو 8-10 دن ریگولر کر لیں تو آپ کے ہاتھوں پہ کوئی داغ دبے چھوٹے موٹے ہوں گے وہ بھی ختم ہو جائیں گے, جسٹ مٹی نکل جائے گی آپ کے ہاتھ, مطلب ان شارٹ یہ کہ ایک دم سے نیٹ اور نرم ملائم ہو جائیں گے. آپ اسے لازمی اپلائی کریں کیونکہ یہ بالکل مہنگی کریم نہیں ہے لیکن اس کا ریزلٹ بہت زبردست ہوگا. اس کو آئلی اسکن والے بھی استعمال کر سکتے ہیں کیونکہ اسے ہم نے اپنے چہرے پر تو اپلائی نہیں کرنا, یہ خصوصی ہاتھ پاؤں کے لیے کریم بتائیے آپ لوگوں کو. اور آپ اپنے چونکہ پیروں پہ ہم گلوز نہیں پہن سکتے تو کوئی سوتی کپڑا نما چیز ہو وہ آپ اپنے پاؤں پہ لپیٹ سکتے ہیں, وہ اس لیے کہ بستر بھی خراب نہیں ہو اور آپ کو خود کو بھی الجھن نہیں ہو, لیکن آپ نے اپلائی کرنے سے پہلے جذب لینا ہے. سیکنڈ آپشن ہمارے پاس یہ ہے کہ اچھی طرح سے جذب ہو جانے کے بعد اپنے پیروں کے اوپر سے ٹیشو کے ساتھ ہلکے ہلکے سے اتار دیجیے تاکہ جو اسکن کے اندر جذب ہو گیا وہ آل نائٹ اسکن کے اوپر کام کرے اور آپ کو اس کا ریزلٹ بھی مل جائے. اور ہاتھوں کے اوپر آپ لازمی اپنے گلوز کو پہنیے تاکہ آپ کو ریزلٹ اچھا مل سکے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے, تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے, اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ